यीशु मसीह के नाम से अस्सलाम वालेकुम। प्यारे भाई और बहन, खुदा की शुक्रगुजारी करना कि खुदा हमारी मदद करा। आज से हम सलातीन की पहली किताब पे गौर करेंगे और देखेंगे कि खुदा ये किताब के ज़रिए से हमको क्या क्या बातें सिखाना चाहता है। हम ये किताब को शुरू करने से पहले आपको मैं ये किताब के बारे में बताना चाहूँगा। ये किताब के पहले दो बाबा हमको दाऊद के मौत के बारे में बताते हैं। उसके बाद बाब 3 से बाब 11 तक हम सुलेमान के बादशाही के बारे में देखेंगे। और बाब 3 और बाब 11 में जो हम देखेंगे वो ये है कि सुलेमान खुदा से हिकमत मांगते हैं ताकि अपने रियाया को खुदा के हिकमत से चला वैसा। उसके बाद हम देखेंगे सुलेमान हैकल बनाते हैं। उसके बाद हम सुलेमान के मशहूर होने के बारे में देखेंगे। उसके बाद हम सुलेमान के रूहानी तौर से गिर जाने के बारे में देखेंगे। उसके बाद हम सुलेमान के इंतकाल के बारे में देखेंगे। तो ये किताब का पहला हिस्सा है दाऊद की मौत और दूसरा हिस्सा है सुलेमान की बादशाही। ये किताब में तीसरा हिस्सा जो हम देखते हैं वो बादशाही का बंटवारा। तो प्यारे भाई और बहन, सलातीन की पहली किताब के बारे में हम थोड़ा बहुत जानें। अब हम ये किताब को शुरू करेंगे और उठाएंगे बाब 1 और उसकी आयत 1 पढ़ेंगे। यहाँ लिखा हुआ है, और दाऊद बादशाह बूढ़ा और कुहनसाल हुआ और वो उससे कपड़े उड़ाते पर वो गर्म ना होता था। तो प्यारे भाई और बहन, दाऊद अब बूढ़े हो गए हैं। मेरे भाई, हमारे आंखों के सामने दाऊद को एक बूढ़े की हैसियत से रखना बड़ी मुश्किल की बात है, क्योंकि हम उनको एक बच्चे की हैसियत से देखे हैं जो चरवाहा थे। तो यहाँ हम देखते हैं कि दाऊद क्योंकि बूढ़े हो गए हैं तो उनकी देखरेख की ज़रूरत है। और ये हालत में जबकि दाऊद की देखरेख करने की ज़रूरत है तो उनके बेटे अदुनिया यहाँ मौके का फ़ायदा उठाना चाहते हैं और उन कोशिश में हैं अपने आप को तख्त पे बिठा लेने के लिए। यानी कि अब दाऊद के जगह पे अदुनिया बादशाह बनना चाहते हैं। मगर ये अदुनिया का ख्याल खुदा के इरादों में बैठने वाला नहीं है। प्यारे भाई और बहन, अब सबसे पहले हम ये देखेंगे कि ये अदुनिया कौन है। हम पढ़ेंगे आयत 5 और 6। लिखा हुआ है, तब हज्जित के बेटे अदुनिया ने सिर उठाया और कहने लगा, मैं बादशाह हूँगा, और अपने लिए रथ और सवार और 50 आदमी जो उसके आगे आगे दौड़ें तैयार किए। और उसके बाप ने उसको कभी इतना भी कहकर आरजुदा नहीं किया कि तूने ये क्यों किया है। और वो बहुत खूबसूरत भी था और अबसलोम के बाद पैदा हुआ था। तो प्यारे भाई और बहन, अदुनिया जो हैं दाऊद के चौथे बेटे हैं और अदुनिया हाब्रून में पैदा हुए और उनके माँ का नाम हाजित था। यहाँ लिखा हुआ है, अदुनिया ने सिर उठाया, यानी कि अपने आप को अदुनिया बड़ा बना लिए। ये जो लफ्ज़ बड़ा है खुदा के कलाम में दिया गया है। यीशु मसीह लूका की इंजिल बाब 14 और आयत 11 में बोलते हैं, क्योंकि जो कोई अपने आप को बड़ा बनाएगा वो छोटा किया जाएगा, और जो अपने आप को छोटा बनाएगा वो बड़ा किया जाएगा। खुदा का कलाम अदुनिया के बारे में बहुत सारे चीज़ें बताता है। अदुनिया एक जवान और गुरूर भरे आदमी थे और अपने आप को कुछ ज़्यादा समझ लेते थे। उनका दिल बगावत से भरा हुआ था। आयत 7 पढ़ेंगे, और उसने जरूया के बेटे योआब और अब्यातर काहिन से गुफ्तगू की, और ये दोनों अदुनिया के पैरा होकर उसकी मदद करने लगे। तो योआब जो बरसों से दाऊद के एक वफादार सिपहसालार थे, अब उन्होंने अदुनिया का साथ देना चाहते हैं। या आप उनकी हालत देख सकते हैं। उन्होंने एक हैसियत से घोंसला बना रहे हैं और आगे के जिंदगी का ख्याल कर रहे हैं।
दाऊद बूढ़े हो गए हैं और चंद दिनों में उनका इंतकाल हो जाने वाला है। योआब एक जीत के तरफ रहना चाहते हैं। अदुनिया की आंख सल्तनत पे लगी हुई है। योआब का जो है दाऊद के दरबार में एक अच्छा खासा नाम हो गया था और उनकी जगह भी बहुत मजबूत हो गई थी। योआब शुरू से दाऊद का सीधा हाथ थे और दाऊद के एक वफादार खादिम थे। अब हम देखेंगे कि अदुनिया क्या करते हैं। आयत 9 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, और अदुनिया ने भेड़ें और बैल और मोटे मोटे जानवर जुहलत के पत्थर के पास जो आयन राजिल के बराबर है ज़िबा किए, और अपने सब भाइयों यानी बादशाह के बेटों की और सब यहूदा के लोगों की जो बादशाह के मुलाजिम थे दावत की। तो प्यारे भाई और बहन, दुनिया का जो इरादा ये दावत में था कि उन्होंने ये इकरार करना कि उन्होंने बादशाह हैं। अगर ऐसा देखा गया तो कानून और क़ायदों के मुताबिक दुनिया का हक था इसराइल का बादशाह बनने के लिए, क्योंकि हमको बताया गया है कि उन्होंने सुलेमान से बड़े थे। तो क्योंकि उन्होंने सुलेमान से बड़े थे तो उनका हक था बादशाह बनने के लिए। अबीसलाम मर गए थे और उसके बाद के नंबर पे अदुनिया थे। आयत 10 पढ़ेंगे। पर नातन नबी और बेनाया और बहादुर लोगों और अपने भाई सुलेमान को ना बुलाया। अदुनिया जानते थे कि नातन नबी बत्सबा की तरफ हैं। नातन नबी थे जो दाऊद की रहबरी करे और उनके गुनाह की तरफ इशारा करे जब दाऊद बत्सबा के साथ नाजायज सोहबत करे और यूरिया को कत्ल करवाए। बत्सबा सुलेमान के माँ थे और अब नातन जो हैं बत्सबा के पास जाते हैं। आयत 17 पढ़ेंगे। तब नातन ने सुलेमान की माँ बत्सबा से कहा, क्या तूने नहीं सुना कि हजत का बेटा अदुनिया बादशाह बन बैठा है और हमारे मालिक दाऊद को ये मालूम नहीं। प्यारे भाई और बहन, अदुनिया दाऊद के पीठ पीछे काम कर रहे थे और दाऊद को इस बारे में पता नहीं था। अब यहाँ नाथन नबी अपना कदम उठाते हैं। आयत 13 पढ़ेंगे। तू दाऊद बादशाह के हुजूर जाकर उससे कहे, ए मेरे मालिक, ए बादशाह, क्या तूने अपनी लौंडी से कसम खाकर नहीं खा कि यकीनन तेरा बेटा सुलेमान मेरे बाद सल्तनत करेगा और वही मेरे तख्त पर बैठेगा। बस अदुनिया क्यों बादशाही करता है? दाऊद जो हैं बत्सबा से एक वादा करे थे। बत्सबा से जो पहले लड़का हुआ वो मर गया। उसके बाद जब दूसरा लड़का पैदा हुआ यानी कि सुलेमान, तो दाऊद बत्सबा से वादा करे थे कि सुलेमान उनके बाद बादशाह बनेंगे। मगर दाऊद अपना कदम आगे नहीं बढ़ा रहे थे सुलेमान को इसराइल का बादशाह बनाने के लिए। मैं समझता हूँ कि इस वक्त दाऊद में कोई दिलचस्पी थी सुलेमान को बादशाह बनाने के लिए। आयत 14 पढ़ेंगे। और देख, तू बादशाह से बात करती ही होगी कि मैं भी तेरे बाद आ पहुँचूँगा और तेरी बातों की तस्दीक करूँगा। तो नातन नबी का बोलने का मतलब ये है कि ये जो हो रहा है सब गड़बड़ी हो रही है। अदुनिया बादशाह बनने की जो तैयारी कर रही, ये बात दाऊद को खबर कर देना ज़रूरी है। तो यहाँ नातन नबी का बोलने का मतलब ये था कि बत्सबा दाऊद से मिलना और अदुनिया के बारे में खबर करना, और उन्होंने उनका साथ देंगे। यानी कि नातन नबी तैयार थे बत्सबा का साथ देने के लिए। तो नातन नबी दाऊद को खबरदार कर देना चाहते थे कि दाऊद के पीठ पीछे अदुनिया क्या क्या हरकतें कर रही। आयत 15 और 16 पढ़ेंगे। लिखा हुआ है, सो बत्सबा अंदर खोटरी में बादशाह के पास गई, और बादशाह बहुत बूढ़ा था, और शुनामित अभिषाग बादशाह की खिदमत करती थी। और बत्सबा ने झुककर बादशाह को सिजदा किया। बादशाह ने कहा,
تو کیا چاہتی ہے؟ یہاں ایسا لگتا ہے کہ داؤد بتسبا کو کئی عرصوں سے نہیں دیکھے ہوں گے۔ آیت 17 سے 20 پڑھیں گے، لکھا ہوا ہے، اس نے اس سے کہا، اے میرے مالک، تو نے خداوند اپنے خدا کی قسم کھا کر اپنی لونڈی سے کہا تھا کہ یقیناً تیرا بیٹا سلیمان میرے بعد سلطنت کرے گا اور وہی میرے تخت پر بیٹھے گا۔ پر دیکھ، اب تو ادونیا بادشاہ بن بیٹھا ہے، اور اے میرے مالک بادشاہ، تجھ کو اس کی خبر نہیں، اور اس نے بہت سے بیل اور موٹے موٹے جانور اور بھیڑیں ذبح کی ہیں، اور بادشاہ کے سب بیٹوں اور ابیاتار کاہن اور لشکر کے سردار یوآب کی دعوت کی ہے، پر تیرے بندے سلیمان کو اس نے نہیں بلایا۔ لیکن اے میرے مالک، سارے اسرائیل کی نگاہ تجھ پر ہے، تاکہ تو ان کو بتائے کہ میرے مالک بادشاہ کے تخت پر کون اس کے بعد بیٹھے گا۔ تو داؤد جو ہیں اپنے بیٹوں میں سے کسی کو بھی بادشاہ بنانے کے لیے اپنا قدم نہیں اٹھائے تھے، یعنی کہ ان کے بعد کون بادشاہ بنے گا یہ ظاہر نہیں کرے تھے، کیونکہ ادونیا ایک خوبصورت اور قابل تھے، تو کئی لوگ چاہتے تھے کہ داؤد کے بعد انہوں بادشاہ بننا۔ آیت 21 سے 24 میں لکھا ہوا ہے، ورنہ یہ ہوگا کہ جب میرا مالک بادشاہ اپنے باپ دادا کے ساتھ سو جائے گا تو میں اور میرا بیٹا سلیمان دونوں قصوروار ٹھہریں گے۔ وہ ہنوز بادشاہ سے بات ہی کر رہی تھی کہ ناتن نبی آ گیا، اور انہوں نے بادشاہ کو خبر دی کہ دیکھ، ناتن نبی حاضر ہے۔ اور جب وہ بادشاہ کے حضور آیا تو اس نے منہ کے بل گر کر بادشاہ کو سجدہ کیا، اور ناتن کہنے لگا، اے میرے مالک بادشاہ، کیا تو نے فرمایا ہے کہ میرے بعد ادونیا بادشاہ ہو اور وہی میرے تخت پر بیٹھے؟ ناتن نبی اور بتسبا یہ بات جانتے تھے کہ کیا داؤد ادونیا کو چنے ہیں ان کے بعد اسرائیل پہ سلطنت کرنے کے لیے۔ داؤد کو اس بارے میں بالکل خبر نہیں تھی۔ آیت 28 سے 30 پڑھیں گے، لکھا ہوا ہے، تب داؤد بادشاہ نے جواب دیا اور فرمایا کہ بتسبا کو میرے پاس بلاؤ۔ سو وہ بادشاہ کے حضور آئی اور بادشاہ کے سامنے کھڑی ہوئی۔ بادشاہ نے قسم کھا کر کہا کہ خداوند کی حیات کی قسم، جس نے میرے جان کو ہر طرح کی آفت سے رہائی دی، کہ سچ مچ جیسی میں نے خداوند اسرائیل کے خدا کی قسم تجھ سے کھائی اور کہا کہ یقیناً تیرا بیٹا سلیمان میرے بعد بادشاہ ہوگا اور وہی میری جگہ میرے تخت پر بیٹھے گا، سو سچ مچ میں آج کے دن ویسا ہی کروں گا۔ جب داؤد سلیمان کے بارے میں بتسبا سے بات کرے تو اگر ہم ان کے لفظوں پہ غور کریں گے تو انہوں جو لفظ نکالے وہ ہیں تیرا بیٹا اور ہمارا بیٹا بول کے نہیں بولے ہیں۔ میرا جہاں تک خیال ہے داؤد کو جو ہے سلیمان میں اتنی دلچسپی نہیں تھی۔ آیت 31 سے 33 میں لکھا ہوا ہے، تب بتسبا زمین پر منہ کے بل گری اور بادشاہ کو سجدہ کر کے کہا کہ میرا مالک داؤد بادشاہ ہمیشہ جیتا رہے۔ اور داؤد بادشاہ نے فرمایا کہ صدوق کاہن اور ناتن نبی اور یہویدا کے بیٹے بنایا کو میرے پاس بلاؤ۔ سو وہ بادشاہ کے حضور آئے۔ بادشاہ نے ان کو فرمایا کہ تم اپنے مالک کے ملازموں کو اپنے ساتھ لو اور میرے بیٹے سلیمان کو میرے ہی خچر پر سوار کراؤ اور اسے جیہون کو لے جاؤ۔ پیارے بھائی بہن، ہم کو معلوم ہونا چاہیے کہ خچر پہ بادشاہ سوار ہو کے پھرتے تھے۔ گھوڑا جو ہے جنگ کے لیے استعمال ہوتا تھا۔ تو یہاں داؤد یہ حکم دیتے ہیں کہ سلیمان کو ان کے خچر پہ بٹھا کے جیہون کو لے کے جانا۔ آیت 38 اور 39 میں لکھا ہوا ہے، پس صدوق کاہن اور ناتن نبی اور یہویدا کا بیٹا بنایا
اور کریتی اور فلیتی گئے اور سلیمان کو داؤد بادشاہ کے خچر پر سوار کرایا اور اسے جیہون پر لائے، اور صدوق کاہن نے خیمے سے تیل کا سنگ لیا اور سلیمان کو مسا کیا، اور انہوں نے نارسنگا پھونکا اور سب لوگوں نے کہا سلیمان بادشاہ جیتا رہے۔ تو یہاں جو ہے سلیمان کو بادشاہ بناتے ہیں۔ آیت 40 اور 41 میں لکھا ہوا ہے، ذرا غور سے سنو۔ یہاں کلام بتاتا ہے، اور سب لوگ اس کے پیچھے پیچھے آئے اور انہوں نے بنسلیاں بجائیں اور بڑی خوشی منائیں، ایسا کہ زمین ان کے شور و غل سے گونج اٹھی، اور ادونیا اور اس کے سب مہمان جو اس کے ساتھ تھے کھا ہی چکے تھے کہ انہوں نے یہ سنا۔ اور جب یوآب کو نرسنگے کی آواز سنائی دی تو اس نے کہا کہ شہر میں یہ ہنگامہ اور شور کیوں مچ رہا ہے؟ تو آدمی جو ادونیا کے پاس خبر لایا ان کو بولتا ہے، آیت 47 اور 48 پڑھیں گے، ماں سوا اس کے بادشاہ کے ملازم ہمارے مالک داؤد بادشاہ کو مبارکباد دینے آئے اور کہنے لگے کہ تیرا خدا سلیمان کے نام کو تیرے نام سے زیادہ ممتاز کرے اور اس کے تخت کو تیرے تخت سے بڑا بنائے۔ اور بادشاہ اپنے بستر پر سرنگون ہو گیا، اور بادشاہ نے بھی یوں فرمایا کہ خداوند اسرائیل کا خدا مبارک ہو، جس نے ایک وارث بخشا کہ وہ میری ہی آنکھوں کے دیکھتے ہوئے آج میرے تخت پر بیٹھے۔ تو داؤد جو ہیں سلیمان پہ بادشاہ کے حیثیت سے اپنا مہر لگاتے ہیں۔ داؤد کافی بوڑھے ہو گئے تھے اور ان کے مرنے کے دن قریب تھے۔ آیت 49 اور 50 میں لکھا ہوا ہے، پھر تو ادونیا کے سب مہمان ڈر گئے اور اٹھ کھڑے ہوئے، اور ہر ایک نے اپنا راستہ لیا، اور ادونیا سلیمان کے سبب سے ڈر کے مارے اٹھا اور جا کر مذبح کے سنگ پکڑ لیے۔ ادونیا کے جو ساتھ تھے اور یہ بغاوت میں ان کا ساتھ دے رہے تھے ڈر گئے اور فوراً سے نکل گئے۔ ان لوگوں کو معلوم تھا کہ ان لوگوں کو بچنے کا موقع نہیں ہے، کیونکہ تختہ پلٹ گیا ہے۔ ان لوگوں کو ان کے جان کا ڈر تھا، تو ادونیا کو چھوڑ کے ان لوگ بھاگ گئے۔ ادونیا کو بھی اپنے جان کا ڈر تھا، اور انہوں بھاگ کے جا کے مذبح کے سنگ کو پکڑ لیے۔ آیت 51 اور 52 میں لکھا ہوا ہے، اور سلیمان کو یہ بتایا گیا کہ دیکھ ادونیا سلیمان بادشاہ سے ڈرتا ہے، کیونکہ اس نے مذبح کے سنگ پکڑ رکھے ہیں، اور کہتا ہے کہ سلیمان بادشاہ آج کے دن مجھ سے قسم کھائے کہ وہ اپنے خادم کو تلوار سے قتل نہیں کرے گا۔ سلیمان نے کہا، اگر وہ اپنے کو لائق ثابت کرے تو اس کا ایک بال بھی زمین پر نہیں گرے گا، پر اگر اس میں شرارت پائی جائے گی تو وہ مارا جائے گا۔ یا اگر ہم دیکھیں گے تو سلیمان ادونیا کے ساتھ اچھے سے پیش آئے۔ سلیمان ادونیا کو ایک موقع دینا چاہتے تھے کہ اگر ادونیا وفادار رہیں گے تو ان کو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ آیت 53 پڑھیں گے، لکھا ہوا ہے، سو سلیمان بادشاہ نے لوگ بھیجے اور وہ اسے مذبح پر سے اتار لائے۔ اس نے آ کر سلیمان بادشاہ کو سجدہ کیا، اور سلیمان نے اس سے کہا، اپنے گھر جا۔ پیارے بھائی اور بہن، انسان کی شرارت ایک حد تک چل سکتی ہے۔ ابسلام بھی شرارت کرے، مگر ان کی شرارت ایک حد تک تھی، اور اس کے بعد انہوں ناکامیاب ہو گئے، بلکہ یہ شرارت میں ان کی جان بھی چلے گئی۔ اس کے بعد سبا شرارت کرے، اور انہوں لوگوں کو اپنی طرف کھینچنا چاہتے تھے اور حکومت کرنا چاہتے تھے، مگر ان کی بھی شرارت ایک حد تک تھی، اور وہ شرارت ناکامیاب تھی، بلکہ شرارت میں ان کی بھی جان چلے گی۔ اس کے بعد ادونیا اپنا سر اٹھائے، مگر ان کی یہ شرارت وہاں کا وانچ ختم ہو گئی۔ بولنے کا مطلب یہ ہے کہ خدا جو ہے شریروں کا ساتھ نہیں دے سکتا۔ خدا ان کے لیے ایک حد رکھا ہے،
اور وہ حد سے زیادہ ان لگا آگے نہیں بڑھ سکتے۔ انسان جو ہے خدا کے راہوں میں چلنے کی خواہش کرنا، اگر انسان خدا کے راہوں میں چلے گا، خدا اس کے ساتھ ہمیشہ رہیں گا اور اس کے زندگی میں ترقی بھی دیں گا۔ خدا آپ کو اور میرے کو پیدا کرا ہمارے مرضی پہ چلنے کے لیے نہیں، بلکہ خدا کے مرضی پہ۔ تو پیارے بھائی اور بہن، دنیا کی شرارت ناکامیاب ہو گئی۔ انہوں جو سلطنت قائم کرنے کا سوچے وہ نہیں ہو سکا۔ یاد رکھو کہ شرارت کا نتیجہ ناکامیابی اور موت ہے۔ آج اگر ہم دیکھیں گے تو کتنے لوگ شرارت کر کے ہلاک ہو جا رہے ہیں۔ تو یا میں کلام کو ختم کروں گا اور آتے اس وقت ہم باب 2 سے غور کرنا شروع کریں گے۔ آمین۔